شہید اسلام ڈاٹ کام خالق و کلی شیء، ہر چیز کے پیدا کرنے والا، ہر چیز اس کی مخلوق اور وہ سب کا خالق۔ www.shahideislam.com ناموس محمد عربی پر ہم جان نچھاور کر دیں گے انشاءاللہ، ناموس محمد عربی پر ہم جان نچھاور کر دیں گے، گر وقت نے ہم سے خون مانگا ہم وقت کا دامن بھر دیں گے۔ میں آنے والے تمام حضرات سے گزارش کروں گا، سامعین سے، کہ ہمارے سکیورٹی والے جو ساتھی کھڑے ہیں آپ حضرات ان سے تعاون کیجئے، کندھے پلان کر کے آگے تشریف نہ لائیے، جہاں کسی ساتھی کو جگہ ملتی ہے وہیں تشریف رکھتے چلیے۔ اب آپ حضرات کے سامنے میں دعوت خطاب دے رہا ہوں جناب حافظ نصیر احمد آرار صاحب کو، کہ وہ تشریف لائیں اور آپ حضرات کے سامنے اپنا خطاب فرمائیں۔ جناب حافظ نصیر احمد آرار صاحب، الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، خصوصا علی سید الرسل وخاتم الانبیاء، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما، صدق الله العظيم۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ واجب الاحترام علماء کرام، شمع رسالت کے پروانوں، آج لاہور کی عظیم اور تاریخی بادشاہی مسجد کے وسیع و عریض صحن میں جمع ہونے والے ہزاروں کی تعداد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشقوں، بلا تمہید میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، ہماری اس مجلس کا مقصد، ہماری اس کانفرنس کا مقصد اور ہمارے اس اجتماع کا مقصد ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے محبت کا اظہار کرنا اور تجدید عہد کرنا ہے، اور دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالنے والے غلام قادیانی کی جھوٹی نبوت کا انکار کرنا ہے، قادیانیت کے کفر سے اظہار نفرت کرنا ہے، اور اس چیز کا عہد کرنا ہے کہ انشاءاللہ جب تک زندہ رہیں گے ختم نبوت کے پرچم کو بلند رکھیں گے انشاءاللہ۔ بلند آواز سے کہو، پوری جرات سے کہو، میرے محترم دوستو، قادیانیت کو ہم نے دیکھنا ہے، قادیانیت کو مذہب کے تناظر میں نہیں دیکھنا، اسلامی تعلیمات کے تناظر میں نہیں دیکھنا، قادیانیت کو ہم نے سیاست کے تناظر میں دیکھنا ہے۔ ہم جب مذہب کی تعلیمات کا مطالعہ کرتے ہیں، مذہب تو ایک جامع چیز ہے، اللہ نے جو کچھ نازل کر دیا، رسول اللہ جو کچھ لے کر آئے، اس میں کوئی شک و شبہ باقی نہیں ہے، اس میں کوئی ابہام باقی نہیں ہے۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، خاتم النبیین کا عقیدہ پوری امت نے اپنایا ہے، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، اللہ کے نبی نے فرما دیا، کوئی ابہام نہیں چھوڑا ہے، کوئی شک و شبہ نہیں چھوڑا ہے۔ لیکن تاریخ کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے میں بر صغیر کی تاریخ کا مطالعہ کرتا ہوں، میرے محترم دوستو، میرے سامنے ایک حوالہ آتا ہے، سرویلم ہندوستان میں بر صغیر میں یو پی کا گورنر گزرا ہے، اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، ہندوستان میں برطانوی سامراج کو دو چیزوں سے خطرہ ہے، ایک چیز محمد عربی کی تلوار ہے، ایک چیز محمد عربی کا قرآن ہے۔ جب تک برطانوی سامراج محمد عربی کی تلوار کو نہیں توڑے گا، جب تک
برطانوی سامراج محمد عربی کے اوراق کو اس کے لائے ہوئے قرآن کے اوراق کو پسے پش نہیں ڈالے گا، اس وقت تک یہاں اس کی حکومت کا سکہ نہیں چل سکتا۔ تاریخ کا طالب علم تاریخ کی کتاب کو کھولتا ہے، تاریخ کے اوراق کو پلٹتا ہے، ماضی میں جھانکتا ہے۔ یہاں امت کی وحدت کو توڑنے کے لیے، مسلمانوں کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے ان کے نظام تعلیم پر قبضہ کیا گیا، ان کی نظام معیشت پر قبضہ کیا گیا، ان کی عرفی حیثیت کو ختم کیا گیا، ان کے عزت و وقار کا خاتمہ کیا گیا، ان کی وحدت کو توڑا گیا، ان کے مذہب کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کیے گئے، فرقے کھڑے کیے گئے، فتنے کھڑے کیے گئے۔ اس میں سے ایک بنیادی اور سب سے بڑا فتنہ قادیانیت کا فتنہ تھا۔ آپ لوگ قادیانی کی تاریخ کو پڑھے، اس کی زندگی کا مطالعہ کرے، وہ ابتدا میں قادیانی مسلمانوں کی طرف سے عیسائیوں سے مناظرے کر رہا ہے، ہندوؤں سے مناظرے کر رہا ہے، اس نے مسلمانوں میں اپنا ایک مقام بنایا، پھر وہ مسیح کے دعوے پر پہنچا، پھر نعوذ باللہ اس نے ختم نبوت کا دعویٰ کیا۔ میرے محترم دوستو، اس کی کتابیں گواہ ہیں، اس کی تحریریں گواہ ہیں، اس کے الفاظ گواہ ہیں۔ سر ویلم نے کہتا ہے ہمیں محمد عربی کی تلوار کو توڑنا ہے، ہمیں محمد عربی کے قرآن کو ختم کرنا ہے۔ قادیانیت نے، قادیانی نے محمد عربی کے قرآن میں تحریف کی کوشش کی ہے، اس نے محمد عربی کی تلوار کے لیے نیام بننا چاہا ہے۔ میرے محترم دوستو، قادیانیت کی بنیاد کیا ہے؟ وہ یہ کہتا ہے 1400 سال پہلے محمد الرسول اللہ آئے تھے، وہ مکہ میں مدینہ میں تشریف لے گئے، انہوں نے جہاد کا پرچم بلند کیا، آج مجھے اللہ نے نبی بنا کر بھیجا، میں جہاد کو منسوخ کرنے آیا ہوں۔ میرے محترم دوستو، میرے نبی نے فرمایا تھا الجہاد ماضن الی یوم القیامہ، آج قادیانیت نے 100 سالہ جشن منایا ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، قادیانیت کامیاب نہیں ہو سکی، 100 سال گزرنے کے باوجود مسلمانوں میں اپنا زہر نہیں پھیلا سکے، جشن کس بات کا، پھر خوشی کس بات کی؟ صرف ایک بات کی خوشی ہے، اس نے جہاد کے علمبرداروں کو، جدوجہد کرنے والوں کو، دین کا پرچم بلند کرنے والوں کو، دین کے شعائر کا تحفظ کرنے والوں کو، دینی اقدار کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو دنیا میں دہشت گرد قرار دے دیا ہے۔ آج ایک عزم کرنا ہے، اس بادشاہی مسجد میں کھڑے ہو کر اور اس بادشاہی مسجد کے میناروں کے سائے تلے جب تک زندہ رہیں گے محمد عربی کی تلوار کا بھی تحفظ کریں گے، اور جب تک زندہ رہیں گے میرے محترم دوستو، جب تک زندہ رہیں گے انشاءاللہ محمد عربی کی تلوار کا بھی ہم تحفظ کریں گے، جب تک زندہ رہیں گے محمد عربی کے قرآن کا بھی انشاءاللہ تحفظ کریں گے۔ بلند آواز سے کہو انشاءاللہ۔ نوجوانوں، آج علماء نے اس تاریخی جامعہ مسجد میں جو اپنی ایک تاریخ رکھتی ہے، لاہور شہر ایک تاریخ رکھتا ہے، یہاں پر ختم نبوت کے پروانوں کا خون گرا ہے، ان کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنائی گئی، ان کو بیڑیاں پہنائی گئی، انہوں نے کلمے کے لیے، ختم نبوت کے تحفظ کے لیے ہر قسم کی قربانیاں دی ہیں۔ آج یہ عہد کرنا ہے، قادیانیوں سن لو، ہم جانتے ہیں تمہارا سارا مرکز اس کانفرنس کو دیکھ رہا ہے، قادیانی لابی نوٹ کر رہی ہے۔ میرے محترم دوستو، شمع رسالت کے پروانوں، ہم انشاءاللہ قادیانیوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمہ قصاب کے مقابلے میں لشکر بھیجا، اسلام کی تعلیمات یہ ہے لشکر جائے درختوں کو نہ کاٹے، لشکر جائے عبادت گاہوں کو نہ گرائے، بچوں عورتوں اور بوڑھوں کو قتل نہ کرے، لیکن مسلمہ قصاب کے مقابلے میں کہا ان کے بچوں کو بھی قتل کرو، ان کی عورتوں کو بھی قتل کرو، ان کے درختوں کو بھی کاٹو، ان کی عبادت گاہوں کو بھی گراؤ۔ آج وعدہ کرو، اگر قادیانی اس ملک میں، اس دھرتی پر اسلام کے تحفظ کے لیے چیلنج بنیں گے، انشاءاللہ خون بہا کر اس کا تحفظ کریں گے۔ نعرہ تکبیر، محترم دوستو، میرے محترم دوستو، آپ کی اللہ اکبر کی آواز میں صداقت نہیں ہے؟ ارے اس بادشاہی مسجد کے میناروں سے پوچھو، میرا وجدان یہ کہتا ہے یہاں انور شاہ کشمیری کی روح بھی موجود ہوگی، یہاں عطا اللہ شاہ بخاری کی روح بھی موجود ہوگی، یہاں آپ کو دیکھنے کے لیے غازی علم الدین شہید بھی آیا ہوگا۔ میرے محترم دوستو، یہاں عامر چیمہ
یہاں شہید کی روح بھی آئی ہوگی، یہاں حسین احمد مدنی کی روح بھی آئی ہوگی، یہاں مفتی کفایت اللہ کی روح بھی آئی ہوگی۔ اگر خدا ان میناروں کو زبان دیتا، یہ تمہیں خراج تحسین پیش کرتے، ان محرابوں کو زبان ملتی، یہ تمہارے خراج عقیدت سے سلام کرتے۔ وعدہ کرو جب تک زندہ رہو گے ختم نبوت کا تحفظ کرتے رہو گے۔ آج انور شاہ موجود نہیں ہے، مفتی کفایت اللہ موجود نہیں ہے، حسین احمد مدنی موجود نہیں ہے، خواجہ خان محمد تو موجود ہے، مولانا اللہ وسایا تو موجود ہے، مولانا اسماعیل شجاع آبادی تو موجود ہے۔ آج قادیانیت کو بتانا چاہتا ہوں، قادیانیت کے خود کاشتہ اور ان کے ایجنڈوں کو بتانا چاہتا ہوں۔ یہاں مفتی محمود موجود نہیں ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان موجود ہے، اور انشاءاللہ یہ کارواں بڑھتا رہے گا۔ اور شورش نے کہا تھا صفحہ کرتاس سے حرف غلط ہو جاؤ گے، صفحہ کرتاس سے حرف غلط ہو جاؤ گے۔ تم نے شورش کی اگر ختم نبوت سے دگا، وعدہ کرتے ہو مرتے دم تک ختم نبوت کے عالم کو بلند رکھو گے۔ سن سکتے ہیں شہید اسلام مولانا محمد یوسف لدھیانوی رحمہ اللہ کی آواز میں درس قرآن، درس حدیث اور اصلاحی مواعظ۔ خالق و کلی شیء، ہر چیز کے پیدا کرنے والا، ہر چیز اس کی مخلوق اور وہ سب کا خالق۔ جبکہ شہید اسلام کی تصانیف آن لائن پڑھ بھی سکتے ہیں، اس کے علاوہ اس ویب سائٹ پر آپ سن سکتے ہیں ممتاز علماء کرام کے اصلاحی بیانات۔ اس لیے اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں اعلان کر دیا، فرمایا قل اطیعوا اللہ والرسول۔ www.